عید میلاد منانا حرام ہے؟ عید میلاد منانا اسلام میں اضافہ ہے. لیکن جو منانے کا کانسیپٹ ہے نا عید میلاد النبی, یہ بدعت عمل ہے, یہ بدعت عمل ہے. کبھی صحابہ نے نہیں بنائے, اور اگر آج ہم ان کا سالگرہ بناتے تو یہ بدعت ہو جاتا ہے, تو یہ بدعت ہو جاتا ہے. جہاں بدعت آئے گی سنت رخصت ہو جائے گی. معمولات پہ وہابیت نے اعتراض کیا اور بدعت ثابت کرنے کے لیے اس اصول کے مطابق امام مالک بھی بدعتی ہوں گے, امام بخاری بھی بدعتی ہوں گے, بلکہ باقی سیاح ستہ کے حضرات بھی بدعتی قرار پائیں گے, ائمہ اربعہ میں بھی بدعتی قرار پائیں گے, تو پھر ان کو سنیت کہاں سے ملے گی؟ یہ کوئی اپنا علیحدہ امام مالک ڈھونڈے, پھر اپنا علیحدہ امام بخاری ڈھونڈے, کیونکہ اس اصول پر تو یہ متفق ہے کہ بدعتی کی حدیث قبول نہیں. جو ان کے اصول ہیں جن سے ہمارا جھگڑا ہے, اور ایک تو ہم ان کے اصول غلط قرار دے رہے ہیں, دوسرا اصولوں پر جو نتیجہ انہوں نے اخذ کیا ہوا ہے یعنی میلاد شریف کے بارے میں بدعت کا, وہ نتیجہ غلط قرار دے رہے ہیں. اگر تم میلاد شریف کو بدعت قرار دو گے ان غلط اصولوں کی روشنی میں, تو پھر یہ لوگ سارے بدعتی قرار پائیں گے, اور جب یہ بدعتی قرار پائیں گے تو پھر پیچھے قرآن سمجھنے کے لیے ذخیرہ حدیث ہی نہیں بچے گا. اب یقیناً وہ پھر بولے گا, تو اس کو میں یہ دعوت بھی دے رہا ہوں کہ اپنے اصول پڑھ لو اور ان کو سامنے رکھ کے جواب دو. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں یہ لکھا ہے کہ قال مطرف کان اذا اتن ناس مالکا, کہ جب حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے دروازے پر کوئی آتا تھا, خرجت الیہم الجاریات, تو آپ کی خادمہ یعنی چھوٹی سی کوئی بچی جو باہر نکلتی تھی پوچھنے کے لیے, فتقول لہم یقول لکم الشیخ تریدون الحدیث ام مسائل, تو وہ بچی جو ہے وہ دروازے پر آنے والے سے پوچھتی تھی کہ شیخ فرما رہے ہیں کہ تم نے مجھ سے حدیث پڑھنی ہے یا تم نے مجھ سے مسائل پوچھنے ہیں, یہ تم اپنا سبب بتاؤ کہ کیوں تشریف لائے ہو. فَإِن قَالُوا الْمَسَائِلِ, اگر وہ آنے والے کہتے کہ ہم نے مسائل پوچھنے ہیں یعنی فقہ وغیرہ کے, خرج الیہم, تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ باہر تشریف لے آتے اور اسی وقت ان کو بتا دیتے. وَإِن قَالُوا الْحَدِيثِ, اگر وہ کہتے کہ حدیث شریف پڑھنی ہے, داخلہ مغتسلہ, تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ غسل خانے میں داخل ہوتے, وَاغْتَسَلَ, غسل فرماتے, وَتَطَيَّبَ, خوشبو لگاتے, لَابِسَ ثِيَابًا جُدُدًا, جدید نئے کپڑے پہنتے, وَلَابِسَ سَاجَهُ, پھر اپنا اوپر خصوصی یعنی ایک شال نما چیز لیتے کپڑوں کے اوپر, وَتَعَمَّمَ, امامہ باندھتے, وَوَضَعَ عَلَى رَأْسِهِ رِدَاءَهُ, پھر اوپر چادر لیتے, وَتُلْقَى لَهُ مِنَسَّى, ان کے لیے سٹیج لگایا جاتا, ممبر رکھا جاتا خصوصی, فَيَخْرُجُ فَيَجْلِسُ عَلَيْهَا, پھر آپ باہر تشریف لاتے اور اس پہ بیٹھتے, وَعَلَيْهِ الْخُشُوعُ, اور آپ پر خشوع غالب ہوتا, وَلَا يَزَالُ يُبَخَّرُ بِالْعُودِ, اور پھر عود, عود ہندی, اس کی خوشبو کا اہتمام کیا جاتا, مطلب یہ ہے کہ اس کو سلگایا جاتا اور خوشبو کے حلے آتے, جب وہ عود جلتی تو دھواں اٹھتا, تو یہ یبخر بالعود حتی یفروغ من حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہاں تک کہ حدیث شریف پڑھانے سے فارغ ہوتے آتے اس وقت تک یہ خوشبوؤں کا اہتمام ہوتا رہتا. وَلَمْ يَكُنْ يَجْلِسُ وَلَا تِلْكَ الْمِنَسَّى إِلَّا إِذَا حَدَّثَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهِ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, تو آپ اس سٹیج پہ صرف اس وقت ہی بیٹھتے جب آپ حدیث شریف پڑھاتے. اب یہ جو ابن تیمیہ نے جو کچھ کہا اور محمد بن صالح عثیمین نے جو کچھ بدعتوں کے لحاظ سے کہا, اور جو پورا ان کا بے اصلی کا اصول ہے بدعت کے مسئلے پر, اس سب کو سامنے رکھو اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے اس عمل کا جائزہ لو. اب یہ جو کچھ بھی ہے یہ معاملات میں سے نہیں عبادات میں سے ہے, یعنی جو بھی وہ کرتے تھے کہ حدیث کی تعظیم کے لیے غسل اور اس کے لیے نئے کپڑے پہننا, خوشبو لگانا, اور پھر مجلس میں خوشبوؤں کا اہتمام, اور پھر اس کے لیے علیحدہ سٹیج کا ہونا,
اور پھر اس پر اسی وقت ہی بیٹھنا جو کہ حدیث پڑھانے کا ہے۔ اب ایک تو یہ دیکھا جائے کہ کیا آپ سے پہلے یہ کام خلفائے راشدین نے بھی کیا یا خلفائے راشدین نے تو نہیں دیگر صحابہ نے کیا، تو ان کے اگرچہ اس سے کروڑ درجہ بڑے کام ہیں لیکن معین ہو بہو اس طرح کا ملنا مشکل ہے۔ یعنی اتنا بڑا اہتمام، تو پھر کیا یہ امام مالک ان سے بڑے عاشق ہیں؟ تو یہ بھی طے شدہ بات ہے کہ یہ ان سے بڑے عاشق، یعنی کروڑوں امام مالک ایک صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اب بڑے عاشق بھی وہ ہیں، تعظیم کا درجہ بھی ان سے ان میں بڑا تھا، عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے مقابلے میں ان میں بڑا تھا، اور یہ ساری چیزیں وہاں ثابت بھی نہیں، اور یقیناً امام مالک بدعتی بھی نہیں، سنی ہیں۔ تو جو ان کے اصول دیے گئے ہیں، یعنی ادھر یہ کہہ رہے ہیں کہ 12 ربیع الاول شریف کو یہ تم ایسے سیگوں سے درود پڑھتے ہو جن کے بارے میں قرآن نہیں آیا، جن کے بارے میں حدیث نہیں آئی، جن کے بارے میں صحابہ کی طرف سے لفظ وارد نہیں ہوئے، تو یہ جو کچھ ربیع الاول شریف کی وہ رات تو سال میں ایک بار آتی ہے، یہ کام یہ روزانہ کرتے ہیں۔ مثلا ایک دن کوئی حدیث پڑھنے آ گیا پھر بھی کیا، ایک دن چھوڑ کے کوئی آ گیا پھر بھی کیا، روزانہ ایسے ہوا تو پھر بھی کیا، اور یہ جو کچھ کیا یہ دنیا داری نہیں، یہ دین ہے، دینی نقطہ نظر کے پیش نظر کیا، عمل صالح کیا۔ اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے یہ جو بار بار کیا، تو اگر اصل منع ہے جو انہوں نے اصول بیان کیا، اصل منع ہے عبادات میں کہ یہ سارے کام زمرہ عبادات میں سے ہیں، اور وہابیت میں اصل عبادات میں منع ہے، تو جائز تب ہوگی جب کوئی حکم آئے گا، تو اب ان میں سے ہر کام کا حکم جو ہے وہ دکھایا جائے، تو حکم شخصی طور پر جزی شخصی کے لحاظ سے نہیں ہے۔ اور پھر خلفائے راشدین کی بات ہے، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ہے، تو وہاں یہ چیزیں ثابت نہیں ہیں۔ ہاں یہ ہے کہ وہ عاشق ان سے بڑے تھے اور احرص تھے اور مقتدی بھی تھا، چلو روزانہ نہیں تو ایک ایک دن ان سے ثابت کر دو، ایک ایک دن، یعنی جس طرح میلاد شریف کے مسئلے میں کہتے ہیں کہ فلاں خلیفہ راشد کے زمانے میں اتنی بار آیا، فلاں کے زمانے میں 12 ربیع الاول اتنی بار آیا، تو ان خلفاء راشدین نے حدیث بھی اس کے کہیں زیادہ بار لکھی یا زیادہ بار پڑھائی، یعنی اتنی بار حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، خلافت کے زمانے میں 12 ربیع الاول شریف نہیں آئی جتنی بار انہوں نے حدیث پڑھی لوگوں کے سامنے، اور جتنی بار انہوں نے لکھوائی یا لکھ کے دی، تو ان میں سے کسی ایک بار یہ سب کچھ ثابت کرو۔ یعنی جو ہم سے پوچھتے ہیں کہ تم یہ سب کچھ جو کر رہے ہو، جھنڈیاں لگا رہے ہو، یہ وہ کر رہے ہو، یہ وہاں ثابت کرو، یا پھر کیا تم بڑے عاشق ہو، تو ہم امام مالک کا یہ ہو بہو ساری جو ان کی کاروائی ہے، عظیم عمل ہے، اس کا ان سے جواب مانگتے ہیں کہ جس کام سے پہلے انہوں نے یہ سب کچھ کیا وہ ہے حدیث سنانا، وہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی لوگوں کو سنائی اور سینکڑوں بار سنائی، تو جو دو چار بار آیا، دو تین بار دن آیا، اس کا تم کہتے ہو دکھاؤ، تو جو سینکڑوں بار جو موقع آیا وہاں یہ سب کچھ دکھاؤ، تو وہاں سے یہ ثابت نہیں کر سکتے۔ اور امام مالک بڑے عاشق نہیں ہیں، بڑے عاشق تو وہ ہیں، تو اس کے باوجود امام مالک جو ہیں ان کا یہ عمل یہ مستحسن سمجھا گیا کہ امت نے پھر اس کے حوالے دیے، اور یہ اس لیے کہ اور لوگ بھی ایسا کریں، اور یہ کہ اسے پھر تعظیم نبوی قرار دیا گیا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی جو تعظیم ہے یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی تعظیم ہے۔ تو اب یہاں اس چیز کو پھر تھوڑا سا مزید آگے بڑھانا چاہیے کہ باوجود اس کے
کہ بڑے عاشق وہی تھے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن امام مالک یہ بار بار بدعتیں نہیں کرتے رہے، جس بیس پر ہمارے معمول